نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ جس کے صرف 10 منٹ کے استعمال سے آپ کا کلر دودھ جیسا گورا ہو جائے گا۔ آپ جب شیشہ دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ بہترین انگریڈینٹس پر مشتمل یہ فیس ماسک آپ کو دے گا ملکوتی حسن۔ گوری رنگت سب کی خواہش ہوتی ہے، یہ نسخہ آپ کا روپ گارنٹیڈ نکھارے گا۔ بے پناہ گوری رنگت کے ساتھ ساتھ آپ پائیں گے بے داغ اور صاف شفاف سکن۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ فیس ماسک کی تیاری میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے ٹوتھ پیسٹ لینی ہے 1 چائے کا چمچ، ٹماٹر کا پیسٹ 1 چائے کا چمچ اور پپیتے کا گودا بھی 1 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ٹوتھ پیسٹ ڈال کر اس میں ٹماٹر کا فریش پیسٹ اور پپیتے کا گودا ڈال دیں، پھر اچھی طرح مکس کریں، یہ ایک فائن پیسٹ بن جائے گا۔ اب اس پیسٹ کو اپنے چہرے پر لگائیں اور 10 منٹ بعد چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ ٹماٹر وائٹامن سی کا بہترین ذریعہ ہے، اس میں وائٹامن اے، کے اور فائبر بھی کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں لائسوپین بھی پایا جاتا ہے جو ٹماٹر کے گودے میں موجود ہوتا ہے اور اسکن کو بہتر بناتا ہے۔ پپیتے کے اندر ایک بیوٹی انگریڈینٹ پاپین پایا جاتا ہے جس میں اسکن لائٹنگ پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں، یہ چہرے سے دانوں کے نشان اور داغ دھبوں کو ختم کرتا ہے۔ ہفتے میں کم سے کم 2 بار یہ ماسک ضرور یوز کریں اور حیران کن ریزلٹ دیکھیں۔ رنگت بے حد گوری اور اسکن دلکش بنانے کے لیے ٹوتھ پیسٹ کا یہ بیوٹی ماسک بے حد حیرت انگیز اور پر اثر ہے۔ ایک بار یہ ماسک لگائیں اور آپ کو خود اپنی رنگت میں نمایاں فرق نظر آئے گا۔ آپ کی رنگت بہت سفید ہوگی اور اسکن بہت سافٹ اور ملائم ہو جائے گی۔ اگر چہرے پر ایکنی یا داغ دھبے ہیں تو وہ بھی اس امیزنگ ماسک سے ختم ہو جائیں گے، چہرہ بالکل شفاف ہو جائے گا۔ اس امیزنگ ماسک کو دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ